حي على الفلاح. یہ پگڑی نہ مولوی کی نشانی نہ مؤذن کی نشانی، یہ رسول پاک کی سنت ہے. طالبان کو دیکھو، دیکھو طالبان کو، وہ پگڑیاں باندھ کے دوہا جا رہے ہیں، بے عزت نہیں ہو رہے. امریکہ کے وزیر خارجہ، یہ وزیر داخلہ، جیسے چوہے ہوتے ہیں، چوہے بن کے سامنے بیٹھتے، کس طرح اپنی بات بنواتے ہیں اللہ کے شیروں کی طرح سے. اللہ کے محبوب نے فرمایا، جب تک میری امت دستار باندھے گی صاحب عزت رہے گی. میں بنعمت ربک فحدث. صدق اللہ.